محکمہ صحت پنجاب کا صوبے میں خسرہ مہم کا اعلان۔ خسرہ مہم 15 تا 27 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ 6 ماہ سے 7 سال کے بچوں کو خسرہ سے بچاؤ کے حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے۔ محکمہ صحت نے تمام ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز بلال چوہدری سے۔ بلال، بتائیے گا اس حوالے سے خسرہ مہم 15 سے 27 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ جی بالکل، محکمہ صحت پرائمری اینڈ سیکنڈری کی جانب سے پنجاب کا صوبے میں 13 روزہ انسداد خسرہ مہم شروع کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس موقع پر ڈی سی ہے ڈاکٹر منظور احمد سچنا نے کہا کہ انسداد خسرہ مہم 15 سے 27 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ 6 ماہ سے 7 سال کے بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے۔ تمام ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز کو انسداد خسرہ مہم کے لیے مرحلے بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ اضلاع میں خسرہ مہم سے آگاہی کے خصوصی پروگرام بھی منعقد ہوں گے۔ اس موقع پہ ان کا مزید کہنا تھا کہ فیلڈ افسران سرکاری اور پرائیویٹ اسکولوں کو بھی آگاہی مہم میں شامل کریں گے۔ ضلع انتظامیہ، این جی اوز، میڈیا، علماء کرام اور تمام سٹیک ہولڈرز کو اس میں شامل کیا جائے گا اور ان کو ساتھ لے کے چلا جائے گا۔ انسداد خسرہ مہم میں 15,000 بہت شکریہ آپ کا بلال، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔